السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين يقينا یہ قرآن بنو اسرائیل پر اکثر وہ چیزیں جن میں اختلاف کر رہے ہیں وہ واقعات یا وہ قصے بیان کرتا ہے اور ایمان والوں کے لیے اس میں ہدایت اور رحمت ہے۔ سامعین کرام، عزیز اور دوستو، بزرگ اور بھائیو، سورہ نمل کی تفسیر اس سے پہلے آپ سن رہے تھے، ہم آپ کے شکر گزار ہیں اس حسن متابعت پر، پابندی سے سننے پہ، اور ہمیں امید ہے کہ آپ اس تفسیر سے فائدہ اٹھاتے ہوں گے۔ ہماری اب تفسیر سلف ہے، یعنی اس میں عقلی تفسیر نہیں کی جاتی، نہ تو اپنی عقل سے ہم کچھ کہنے کی کوشش کر رہے ہیں، جو کچھ ہے قرآن کی تفسیر سنت سے اور کیا مسائل ثابت ہوتے ہیں۔ تو یہاں اللہ نے فرمایا کہ 76-77 نمبر آیت کہ قرآن کریم بنو اسرائیل پر وہ چیزیں جن میں وہ اختلاف کرتے ہیں وہ واقعات بیان کر رہا ہے کہ اپنے اختلاف کو حل کر لیں، یعنی جو بنو اسرائیل موجود ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ان کا ذکر ہو رہا ہے کہ یہ موجود ہیں، اور یہ قوم موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں تھی، تو اب ان کے اختلافات جن چیزوں میں تھے ان اختلافات کو آج قرآن بیان کر رہا ہے کہ دیکھو کیسے اختلاف انہوں نے کیا، اس کا حل کیا تھا۔ تو گویا قرآن پوری دنیا کی رہنمائی کے لیے ہے، اور بنو اسرائیل جو اپنے آپ کو احساس برتری میں تھے وہ یہ نہ سوچے کہ ہم جو خارج ہیں قرآن سے، سب کے سب اس قرآن کے تابع ہوں گے، اسی وقت وہ ہدایت اور رہنمائی پائیں گے۔ فرمایا کہ یقص علی بنی اسرائیل، یہ قرآن اللہ کی طرف سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اترا ہے، لیکن بنو اسرائیل کے واقعات بیان کر کے اللہ نے بنو اسرائیل جو موجود ہیں ان پر ایک احسان کیا کہ ان کو ایک بہترین رہنمائی بھی اس قرآن کے ذریعے مل جا رہی ہے۔ اسرائیل کیا ہے؟ اسرائیل کے معنی ہوتا ہے عبداللہ، اللہ کا بندہ۔ بنو اسرائیل اللہ کے بندے، یہ موسیٰ علیہ السلام کی قوم تھی جن کو بنو اسرائیل کہا جاتا تھا۔ یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام، انہی کا نام اسرائیل تھا، اسرائیل یہی یعقوب بن اسحاق بن ابراہیم۔ ابراہیم علیہ السلام کے ایک بیٹے اسحاق علیہ السلام تھے، جو بیوی سارہ سے ہوئے تھے، اور بیوی ہاجرہ سے بیٹے اسماعیل علیہ السلام تھے، اسماعیل علیہ السلام سے عرب جو ہے موجودہ ہیں، اور اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ بنو اسرائیل تھے۔ تو بنو اسرائیل جو ہے یہ عرب کے چچازاد بھائی ہوئے، اوپر دونوں کے دادا ایک ہیں، یعنی شام کے اندر، فلسطین کے اندر جو بنو اسرائیل ہے یہ بھی اوپر اسحاق علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام کی اولاد ہیں، اور عرب کے اندر جو عرب ہیں یہ اسماعیل علیہ السلام کی اولاد ہیں۔ تو یہ چچازاد بھائی ہیں، یعنی دونوں کا شجرہ ایک ہے، اور ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے اسماعیل علیہ السلام، اور ابراہیم علیہ السلام نے جب دوسری جو ان کی بیوی تھی حضرت سارہ، ان سے اسحاق علیہ السلام تھے، اسحاق علیہ السلام سے پھر یعقوب علیہ السلام، اس طرح سے یہ شجرہ پھیلا ہوا ہے۔ آج اسرائیل ایک ملک بھی ہے جو تنازع کا سبب بنا ہے، زبردستی عربوں کی زمین پہ قبضہ بھی کیا ہوا ہے، اور ایک دنیا میں ایک سیاسی میٹر چھڑا ہوا ہے، لیکن یہ میٹر سیاسی نہیں ہے، یہ خالص دینی میٹر ہے کہ قبلہ اولی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت یا نبوت کے ابتدائی جو ہجرت مدینہ کے بعد کئی سالوں تک بیت المقدس ہی قبلہ تھا، اس کے بعد کعبہ قبلہ بنا ہے۔ تو بیت المقدس یہ ہمارا پہلا قبلہ ہے، اور سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی۔ معراج کا جب ذکر ہوا تو مسجد حرام سے مسجد اقصی کا ذکر ہے، اور اس کے بعد یہ بھی ہے کہ تاکہ ہم اس کے آس پاس کی برکتیں دکھائیں، پھر انبیاء کی امامت، آسمانوں کی سیر، نماز کا تحفہ، پوری تفصیل حدیث میں ہے۔ تو بیت المقدس ہمارا قبلہ اولی ہے، اور یہ مسلمانوں کا حق ہے کہ مسلمان اس مسجد کو حاصل کریں۔ اسرائیل غاصب ہے، ظالم ہے، اور اس تعلق سے دنیا کی ایک بڑی مشکل یہ ہے کہ انسان اپنے غریبان میں نہیں جھانک کر کے دیکھتا ہے، جب بھی ہوتا ہے عربوں کو برا بھلا کہتا ہے، حمایت۔ لیکن آج بھی دنیا کا ایک مزاج، ایک رخ ہے، میڈیا کے ذریعے ذہن کو موڑ دیا جاتا ہے کہ کوئی بھی واقعہ ہوتا ہے تو عربوں کو برا بھلا کہا جاتا ہے،
56-57 مسلم ممالک ہیں، سب کی ذمہ داری ہے کہ اس قبلے کو آزاد کرائیں، اور جس طرح ہم مسجد حرام مسجد نبوی میں نماز پڑھتے ہیں اس میں بھی اللہ تعالی ہمیں نماز کی توفیق عطا فرمائے۔ اسی طرح بنو اسرائیل چونکہ شام اور فلسطین میں بستے تھے، اور اللہ نے انہیں کا ذکر کیا کہ جو موجود ہیں نبی کے زمانے کے بنو اسرائیل، ان پر بھی ان کے واقعات جو اختلافات ہیں ان کی رہنمائی کرتا ہے۔ اور قرآن کریم میں مثلاً گائے کا جہاں ذکر ہے، انبیاء کے بارے میں اختلاف ہے، تو سارے اختلافات کو قرآن بیان کرتا ہے۔ کیوں بیان کرتا ہے؟ تاکہ وہ رہنمائی حاصل کریں اور صحیح راستے کو اپنا لیں۔ تو گویا یہ قرآن کریم پوری دنیا کی رہنمائی کا ذریعہ ہے، ساری اقوام کی ہدایت کا ذریعہ ہے، اور اللہ رب العالمین عدل و انصاف کے ذریعے لوگوں میں فیصلہ کرے گا۔ لیکن چونکہ لوگ اختلاف کرتے ہیں، اختلاف اچھی چیز نہیں ہے، اختلاف بری چیز ہے، شر ہے، لیکن جب اختلاف ہو جائے تو اختلاف کا حل کیا ہے؟ اللہ نے یہ تعلیم قرآن میں دی اور ہمیں بھی دی کہ جب تم کسی معاملے میں اختلاف کر بیٹھو، فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ، اختلاف کا حل یہ ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کی طرف اس کو لوٹاؤ۔ یہ تعلیم پچھلی قوموں کو بھی تھی، نبی کے زمانے کے بنو اسرائیل تھے ان کے لیے بھی تھی، آج ہمارے لیے بھی اور قیامت تک کے لیے بھی، کہ اختلاف ہوگا، یقینی چیز ہے، لیکن اختلاف کا حل یہی قرآن کریم ہے۔ قرآن سے ہم اپنے اختلاف کو حل کر سکتے ہیں۔ کیوں؟ وَإِنَّهُ لَهُدًى وَرَحْمَةً لِّلْمُؤْمِنِينَ، یہ قرآن ایمان والوں کے لیے ہدایت اور رحمت کا ذریعہ ہے۔ یعنی اس قرآن پر جو جتنا زیادہ ایمان رکھے گا اتنا زیادہ وہ ہدایت کو پائے گا۔ جتنا زیادہ ہمارا اس قرآن پر ایمان مضبوط ہوگا اتنا زیادہ ہم رب کی رحمت کے قریب ہوں گے۔ تو جب رب کی رحمت اور ہدایت کو ہم پا لیں گے تو اختلاف سے ہم باہر نکل جائیں گے۔ وَإِنَّهُ لَهُدًى وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ، یعنی یہ اللہ کا کتنا بڑا فضل ہے کہ ایک بگڑی ہوئی قوم، سرکش قوم کے اختلافات کا حل اور رہنمائی بیان کرنے کے ساتھ ساتھ قیامت تک کے لیے ہماری رہنمائی کا اس میں انتظام کیا کہ بنو اسرائیل اپنے اختلاف کی وجہ سے ہلاک ہوئے، اپنے فتنوں کی وجہ سے ہلاک ہوئے، اور ان کے اختلافات کا حل اور رہنمائی بھی قرآن کے اندر موجود ہے۔ اور جس طرح انسان کا ایمان طاقتور ہوگا، مضبوط ہوتا جائے گا، اسی قدر وہ قرآن سے ہدایت پاتا جائے گا۔ آج اگر ہم قرآن سے ہدایت نہیں لے پا رہے ہیں تو یہ دلیل ہے کہ ہمارا قرآن پر ایمان کمزور ہے۔ یہ علاج ہے میرے بھائی اور دوستو۔ دنیا میں کہیں بھی آپ رہیں، آپ قرآن سے دور ہیں، قرآن سے آپ سبق نہیں لے رہے ہیں، قرآن سے اپنے فیصلے نہیں کر رہے ہیں، قرآن سے رہنمائی نہیں لے رہے ہیں، تو کیوں؟ اس لیے کہ آپ کا قرآن پر ایمان کمزور ہے۔ کیوں؟ وَإِنَّهُ لَهُدًى وَرَحْمَةً لِّلْمُؤْمِنِينَ، ایمان والوں کے لیے ہدایت اور رحمت کا ذریعہ ہے۔ یعنی جیسے جیسے ہم اس قرآن سے ہدایت لینا شروع کریں گے ویسے ویسے رب کی رحمت سے قریب ہوں گے۔ ایمان جتنا ہمارا قرآن پر کمزور ہوگا اتنا زیادہ ہم قرآن سے ہدایت بھی نہیں لیں گے، رہنمائی بھی نہیں لیں گے، اور رب کی رحمت سے بھی دور ہوتے جائیں گے۔ تو یہ ایک سوال کہ آج ہم کیوں رب کی ہدایت اور رحمت سے دور ہیں؟ جواب، اس لیے کہ قرآن سے ہم دور ہوتے جا رہے ہیں۔ اسی لیے اللہ نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان کہ اللہ اس کتاب کے ذریعے بعض قوموں کو عزت دیتا ہے، بعض اس کی ناقدری کی وجہ سے ذلیل ہوتے ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ اس قرآن کو ہمارے لیے رحمت اور ہدایت کا ذریعہ بنائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ سامعین کرام، آپ کا بہت بہت شکریہ، بڑی نوازش ہمارے ساتھ جڑے رہنے کے لیے۔ اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ سورہ نمل کی اس کے بعد 78 نمبر آیت کی تفسیر ہوگی، سننے کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے۔ انشاءاللہ ہم اگلی نشست میں آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوں گے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دین کی بات عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں۔ پے ٹی ایم یا گوگل پے کے لیے ہمارے نمبرز پر ٹرانسفر کریں۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔